السلام علیکم میرے بہت ہی پیارے بہن بھائیوں، میرے کافی دوستوں نے مجھ سے اور یوٹیوب جو میرا دیکھتے ہیں اور جو مجھ سے ملتے ہیں، انہوں نے کافی انسسٹ کیا مجھے کہ بھئی آپ دبئی کے فلڈ کے بارے میں کوئی ویڈیو بنائیں۔ تو بھائی اللہ تعالیٰ کی ذات وحدہ لا شریک ہے، میں پہلے بتا چکا ہوں، وہی عبادت کے لائق ہے۔ جب آپ ان کے احکامات کی پیروی نہیں کریں گے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کی پیروی آپ نہیں کریں گے، تو بس پھر یہی انجام ہوگا۔ مندر میں تو بتوں کی پوجا ہوتی ہے، جو اسلام میں شرک ہے۔ اس چیز سے تو ہمیں منع فرمایا گیا ہے، اور مندر بنا ہے تو بس اللہ تعالیٰ کا عذاب الہی تو پھر نازل ہونا ہی ہے نا۔ یعنی کہتے نا کہ اللہ کے عذاب سے ڈرو اور اللہ کی عبادت کرو۔ ہمیشہ ہر ایک مسلمان کے دل میں خوف خدا ہونا چاہیے، ہر ایک مسلمان، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہونی چاہیے۔ شکریہ، السلام علیکم۔